अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 6 अक्टूबर 2020 मुताबिक 18 सफर के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। सफ़े अव्वल की पहली खबर में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का वो बयान शाये हुआ है जो उन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर मुनक़िद ग्लोबल समिट में दिया था। तफसील के मुताबिक वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि ये एक बहुत बेहतरीन कदम है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर खुलकर बात की जाए। तकनीक ने हमारे काम करने की जगह को बदल दिया है। हिंदुस्तान में हमने तजर्बा किया है कि तकनीक शफाफियत और सर्विस डिलीवरी में इस्लाह करती है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंसान की दानिश्वरी के लिए एजाज है जो कि टूल और टेक्नोलॉजी बनाने में इंसान की मदद करता है। उन्होंने मजीद कहा कि हिंदुस्तान ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क को बढ़ा रहा है जिसका मकसद गांव में भी तेज इंटरनेट पहुंचाना है। सफ़े की दूसरी जानिब दूरदर्शन के साबिक डायरेक्टर और मशहूर ड्रामा निगार विलायत जाफरी के इंतकाल की खबर शाये हुई है, जिसकी तफसीली खबर और मौसूल होने वाले तासुरात को अवधनामा ने आखिरी सफ़े पर एहतमाम के साथ शाये किया है और वीडियो के आखिरी हिस्से में उसे पेश किया गया है। दूसरी अहम खबर में फिजाइया के सरबरा एयर चीफ मार्शल RKS भदौरिया का बयान मौजूद है, जिसमें उन्होंने कहा है कि चीन की जानिब से किसी भी हरकत का जवाब देने के लिए फौज ने हर जगह पर तैनाती कर रखी है और वो दो महाज पर एक साथ निपटने के लिए भरपूर तरीके से तैयार है। उनका कहना था कि सवाल ही नहीं उठता कि किसी भी तसादुम की सूरत हाल में चीन हम पर उबूर पा सकता है। उत्तर प्रदेश के हाथरस में मुबैना इज्तिमाई आबरू रेजी और कत्ल के हालिया वाक़े के पस मंजर में रियासत में सद्र राज नाफिज करने के मुतालबे से मुताल्लिक अदालत उज़्मा में एक दरख्वास्त दायर की गई है। ये मुतालबा वकील CRJ शौकीन ने उत्तर प्रदेश में आईन के आर्टिकल 356 के तहत किया है। नोबेल प्राइज कमेटी की जानिब से जारी बयान के मुताबिक रवां साल के तिब के इनाम की रकम को बरतानिया के माइकल हुटन, अमेरिका के हार्वी ऑल्टर और चार्ल्स राइस 3 साइंसदानों को मुश्तरका तौर पर मुहलिक बीमारी हेपेटाइटिस C को दरियाफ्त करने की कोशिशों के एवज देने का ऐलान किया है। इन खबरों के अलावा सुदर्शन चैनल मामले में मरकज की दरख्वास्त पर समाअत 26 अक्टूबर तक और कर्ज मोरिटोरियम मामले की समाअत 13 अक्टूबर तक मुलतवी होने की खबर भी इसी सफ़े पर मौजूद है। सफ़े पर आज रियासत उत्तर प्रदेश की जानिब से एक इश्तिहार सरकारी धान खरीद से मुताल्लिक शाये हुआ है। नाजरीन, 6 अक्टूबर 2020 के अवधनामा के सफ़ा 3 पर पहली खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ और मरकजी वजीर सेहत कुंबा बहबूद डॉक्टर हर्षवर्धन ने आज मुश्तरका तौर पर प्रयागराज के स्वरूप रानी नेहरू अस्पताल में 220 बिस्तरों वाले कोविड अस्पताल और MLN मेडिकल कॉलेज में कोबास लैब वर्चुअल के जरिए आवाम को मुअव्वन किया। वजीर आला ने कहा कि उत्तर प्रदेश में वजीर आजम सेहत तहफ़्फ़ुज़ स्कीम के तहत न सिर्फ पहले से कायम मेडिकल कॉलेजों में सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक के लिए बरवक्त फंड मुहैया किए गए थे, बल्कि इस स्कीम ने उत्तर प्रदेश में मेडिकल कॉलेजों की भी एक लंबी कड़ी कायम करने में अपना किरदार अदा किया है। इसी कड़ी में आज मोतीलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज के प्रयागराज के सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक के लिए बरवक्त फंड मुहैया किए गए थे। वजीर आला ने कहा कि वजीर आजम की क़यादत में मुल्क हर शोबे में आगे बढ़ चुका है। उन्होंने लोगों को तख्लीकी ज़हनियत दी है। एक और खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने जम्मू कश्मीर में दहशतगर्दाना हमले में जिला रायबरेली के मुकीम CRPF के शहीद जवान शैलेंद्र प्रताप सिंह की शुजाअत और जवामर्दी को सलाम करते हुए उन्हें जज्बाती खराज अकीदत पेश किया है। वजीर आला ने शहीद के अहल खाना को 50 लाख रुपए की माली मदद फराहम कराने और शहीद के कुंबे के एक फर्द को सरकारी मुलाजिमत देने और जिले की एक सड़क का नाम शहीद शैलेंद्र प्रताप सिंह के नाम पर करने का भी ऐलान किया है। वजीर आला ने शहीद शैलेंद्र प्रताप सिंह के अहल खाना से अपनी हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार करते हुए कहा कि गम की इस घड़ी में रियासती हुकूमत उनके साथ है। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने रियासत में कोविड-19 की बाजियाबी शरह पर इत्मीनान का इजहार करते हुए इन्फेक्शन की रोकथाम और इलाज के मुअस्सिर बंदोबस्त करने की हिदायत दी है। वाज़ेह हो कि इस वक्त रियासत की बाजियाबी शरह 87% से भी ज्यादा है, जो मुल्क के 84% रिकवरी शरह से 3% ज्यादा है। वजीर आला आज यहाँ अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर एक आला सतही मीटिंग में अनलॉक बंदोबस्त का जायजा ले रहे थे। वजीर आला ने कहा कि कोविड-19 इन्फेक्शन चेन को तोड़ने के लिए कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग का अहम किरदार है। उन्होंने हिदायत दी कि इस पर और ज्यादा तवज्जो देते हुए कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग को पूरी संजीदगी से अमल में लाया जाए। आज यहाँ लोक भवन में प्रेस नुमाइंदों से खिताब करते हुए उत्तर प्रदेश के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी इत्तलाआत जनाब नवनीत सहगल ने बताया कि रियासत में हॉट स्पॉट इलाकों में कमी वाक़ हो रही है और कंटेनमेंट जोन में भी मुसलसल कमी वाक़ होती जा रही है। रियासत में अब करीब 15,863 कंटेनमेंट जोन है। उन्होंने बताया कि रियासत में इन्फेक्शन की तादाद भी कम हो रही है, जिसकी
جس کی وجہ سے ریاست میں تقریباً 367 ہاٹ اسپاٹ علاقوں میں کمی واقع ہوئی ہے۔ مسٹر سہگل نے کہا کہ معاشی سرگرمیوں کو دوبارہ معمول پر لانے کے لیے مستقل نگرانی جاری ہے۔ چھوٹی، مائکرو، درمیانی اور بڑے زمرے کی 18.8 لاکھ یونٹیں کام کر رہی ہیں۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری میڈیکل اینڈ ہیلتھ جناب امت موہن پرساد نے بتایا کہ ریاست میں گزشتہ ایک دن میں 1,49,272 نمونوں کی جانچ کی گئی ہے۔ اب تک ریاست میں کل 1,08,88,520 نمونوں کی جانچ کی جا چکی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ریاست میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا انفیکشن کے 3,064 نئے کیس رپورٹ ہوئے ہیں اور اب تک مجموعی طور پر 3,66,321 افراد کو مکمل علاج کے بعد رخصت کیا جا چکا ہے۔ اس طرح سے ریاست میں ریکوری کی شرح اب بڑھ کر 87.75% ہو گئی ہے۔ اور ڈرامہ کا صفحہ آخر آج سابق دوردرشن ڈائریکٹر، مشہور ڈرامہ نگار اور لائٹ اینڈ ساؤنڈ کے خالق ولایت جعفری کے نام معنون ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ ولایت جعفری نے آج دوشنبے کو صبح ممبئی میں داعی اجل کو لبیک کہہ دیا۔ ان کی عمر تقریباً 85 برس تھی۔ ان کے پسماندگان میں اہلیہ کرشنا جعفری، بیٹا امبر جعفری، بہو سرین، پسرزادہ نواح جعفری، بیٹی رشمی ٹنڈن، داماد راجیش ٹنڈن اور نواسی ہنا جعفری ہیں۔ آپ کی پیدائش اتر پردیش کے ضلع رائے بریلی میں 2 اکتوبر 1935 کو ہوئی، لیکن ان کی مادر علمی ہونے کا شرف لکھنؤ کو حاصل ہے۔ 1986 میں پہلی بار آکاشوانی کیندر کے ڈائریکٹر بنے۔ اس کے بعد 1988 میں دوردرشن کیندر لکھنؤ کے ڈائریکٹر ہوئے۔ انہوں نے 1969 میں ہندوستان کا پہلا لائٹ اینڈ ساؤنڈ پروگرام جلیان والا باغ سانحے پر ویژن 1919 کے نام سے پیش کیا۔ اس کے علاوہ پرانا قلعہ دلی 1971، بوسے قدم 1974، بہادر شاہ ظفر 1976، غالب 1978، انارکلی 1980 اور اسی طرح کے تقریباً 22 پروگرام پورے ملک میں متعدد مقامات پر پیش کیے۔ ان کے دور کا ایک بہت مشہور سیریل ڈاکٹر راہی معصوم رضا کا تحریر کردہ نیم کا پیڑ بھی تھا۔ ولایت جعفری ڈرامہ نویسی کے ساتھ ساتھ کہانی کار بھی تھے۔ اطلاع ہے کہ ولایت جعفری کے جنازے کو ممبئی سے آج 6 اکتوبر کو لکھنؤ لایا جائے گا اور ان کے آخری دیدار کے لیے دوپہر سے رات 8 بجے تک اجازت ہوگی۔ 7 اکتوبر کو ولایت جعفری کا جنازہ رائے بریلی لے جایا جائے گا، جہاں دوپہر 12 بجے ان کے آبائی قبرستان میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ ولایت جعفری کے انتقال سے لکھنؤ میں رہنے والے ان کے احباب اور قدردان میں ایک سوگ کی لہر دوڑ گئی ہے۔ اردو کے نامور نقاد پروفیسر شارب رضولوی نے ولایت جعفری کے انتقال کو ڈرامہ، ادب اور تہذیب کا ایک بڑا نقصان بتایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ لکھنؤ یونیورسٹی کے ایسے الومنائی تھے جنہوں نے اپنے کام سے یونیورسٹی اور ملک کے وقار کو اونچا کیا۔ غالب پر ان کی چھوٹی سی کتاب کا اجرا پچھلے برس کیفی اکیڈمی میں ہوا تھا۔ اس کتاب کے حوالے سے ولایت جعفری نے تفہیم غالب کا ایک نیا باب شروع کیا۔ سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ غالب کو جو اب تک لغت سے سمجھنے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن پہلی مرتبہ غالب کو روشنی اور آواز کے ذریعے سے سمجھانے کی کوشش کی گئی، یہ ایک بہت بڑا اور انقلابی قدم تھا۔ پروفیسر روپ ریکھا ورما، سابق وائس چانسلر لکھنؤ یونیورسٹی نے کہا کہ ولایت جعفری صاحب کے انتقال کی خبر سے بہت دکھ ہوا۔ ساجی دنیا کے زیر اہتمام ہونے والے ہمارے زیادہ تر پروگراموں میں وہ شریک رہتے تھے۔ ان کا انتقال ڈرامہ اور ادب اور سماج کا بڑا نقصان ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ ہم نے ایک نفیس اور ہم جہت شخصیت اور اچھے دوست کو کھو دیا ہے۔ سابق وائس چانسلر لکھنؤ یونیورسٹی لکھنؤ پروفیسر ایس پی سنگھ نے کہا کہ میں نے اعلان کیا تھا کہ لکھنؤ یونیورسٹی اپنے آئندہ ایلومنی فنکشن میں ولایت جعفری کو ان کی خدمات کے اعتراف میں اعزاز سے نوازے گی، لیکن میرے دوران کار میں یہ نہیں ہو سکا اور آج وہ اس دار فانی سے رخصت ہو کر ہم سب سے بہت دور چلے گئے، لیکن ان کی یادیں ہمارے ذہنوں میں محفوظ رہیں گی اور ہمیں راہ دکھاتی رہیں گی۔ وہ اب ہمارے درمیان نہیں ہے، لیکن ان کے کارنامے ہمیشہ زندہ رہیں گے، کیونکہ میرا ماننا ہے کہ کوئی بھی کلاکار، کوئی بھی بڑا فنکار کبھی نہیں مرتا، وہ ہمیشہ اپنے فن اور اپنی کلا کے ذریعے زندہ رہتا ہے۔ پروفیسر سامرا حبیب نے اپنے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ایک ایک کر کے اچھے لوگ اٹھتے جا رہے ہیں، دنیا علمی اور ادبی لوگوں سے لگتا ہے خالی ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ولایت جعفری ان لوگوں میں تھے جو بحیثیت ایک فنکار اور بحیثیت ایک انسان بھی بڑے تھے۔ انہوں نے اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے نہ صرف اپنے ہم اثروں کو متاثر کیا، بلکہ ان کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے نسلوں کو اپنا پرستار بنا لیا۔ ولایت جعفری کے انتقال سے جو خلا ادب اور ثقافت کی دنیا میں ہوا ہے، اس کی تلافی آسانی سے ہونے والی نہیں ہے۔ روزنامہ اردو ہندی اودرامہ کے بانی وقار رضوی، جو خود ابھی اپنی والدہ ماجدہ کے غم سے ابھر نہیں پائے ہیں، انہوں نے کہا کہ ولایت جعفری ایک عبقری شخصیت کے مالک تھے۔ انہوں نے رنگ منچ کے حوالے سے 22 ایسے پروگرامز کیے ہیں جن کی حیثیت اور مرتبہ کسی تحقیقی مقالے سے کم نہیں ہے۔ وقار رضوی نے مزید کہا کہ ولایت جعفری نے غالب کے حوالے سے بھی اردو ادب کی ایک بہت بڑی خدمت یہ کی کہ غالب کو آسان بنا کر عوام و خواص کے ذہن و دل میں بٹھا دیا۔ انہوں نے کہا کہ ولایت جعفری کے انتقال سے اردو، ہندی
اور ثقافتی دنیا کو جو نقصان پہنچا ہے اس کی تلافی اگر ناممکن نہیں تو بہت مشکل ضرور ہے۔ ان کے علاوہ تاریخ داں روی بھٹ، اسٹیج کلاکار مردولا بھاردواج، معروف صحافی پردیپ کمار، معروف افسانہ نگار ڈاکٹر سبیحہ انور، پروفیسر رمیش دیکشت، مرزا احمد خلیل بیگ، نجم الدین احمد فاروقی، سابق سیکریٹری جنرل راجیہ سبھا حکومت ہند رمیش چندر ترپاٹھی، ہندی ادیب و نقاد یوگیندر نارائن، ترقی پسند ہندی نقاد وریندر یادو، پرویز ملک زادہ، مینا عرفان اور صحافی سنتوش بالمیکی نے بھی اپنے رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے ولایت جعفری کو خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ اودھنامہ بھی ولایت جعفری کی خدمات کا اعتراف کرتا ہے اور انہیں اپنی محبتوں اور عقیدتوں کا خراج پیش کرتا ہے اور دعا کرتا ہے کہ اللہ ان کی خطاؤں کو درگزر کرتے ہوئے ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ گھر بیٹھے گروسری اور گھر کا سارا سامان فوراً اور پوری ہائیجین کے ساتھ پانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 6394027918 پر آرڈر کر سکتے ہیں۔ ہمیں پرکھنے اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک بار موقع ضرور دیں۔